صدیق اکبر فرمایا جس قوم کے اندر بغیرتی، بے حیائی، فحاشی اور جانی پھیل جائے گی، اللہ اس قوم کو ایسی بیماریوں میں مبتلا کر دے گا جو ان کے آبا و اجداد میں نہیں ہے. دسو جی، آ رہا میں 20 سالہ منڈے نو شوگر ہوتی نظر آئی. 20 سالہ منڈے نو شوگر ہونے کا مطلب بلڈ پریشر ہو گیا. اسی کدی سنیا ہی نہیں سی بلڈ پریشر بھی کوئی بلا ہو گیا. ہر دوسرا بندہ بلڈ پریشر کا مریض ہو گیا، شوگر کا مریض ہو گیا. جناب جگر تے میدے برباد کر کے رکھ دیتے. کیوں؟ جب اس آنکھ کے اندر غیرت ہی نہ رہی. اس آنکھ نے ہر وقت ہی بدیانت، یعلم خائنت العیون وما تخفی الصدور. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ تو بدیانت آنکھ کو بھی دیکھتا ہے. میں آپ کو کس آنکھ سے دیکھ رہا ہوں؟ آپ مجھے کس رب تو یہ بات بھی جانتا ہے اس آنکھ کس نے آنکھ کیسے اٹھائی. وما تخفی الصدور، اور سینوں میں جو چھپا ہے وہ بھی جانتا ہے. وحصل ما فی الصدور، قیامت والے دن یہ سینوں کے راز بھی نکال کر باہر رکھ دیے.